लिखूं जिंदगी तमाम, लिखूं जिंदगी तमाम, लिखूं जिंदगी तमाम, लिखूं जिंदगी तमाम, शाहिदो जहां के नाम। शेर कहूंगा, उसके बाद राशिद जलाल को आपकी अदालत में हाजिर करूंगा। और जब हम तमाशा बन गए, हादसा अच्छा लगा और भीड़ साहिल पर बहुत थी, डूबना अच्छा लगा, जिंदगी की भीख दर दर मांगते फिरते हो जी, मांगते फिरते हो क्यों? जीने वालों तुमको इस दुनिया में क्या अच्छा लगा? जीने वालों तुमको इस दुनिया में क्या अच्छा लगा? जिंदगी, रिश्ते, मोहब्बत, आरज़ू, एहसास, ख्वाब, फल तो जहरीले थे लेकिन जायका अच्छा लगा। फल तो जहरीले थे मगर जायका अच्छा लगा। और चलते चलते मैं आपको ऐलान कर दूं कि कल यहाँ पर पट्टी पुरवा एक गांव है, जी जी, बहुत ही जबरदस्त एक जलसा का इनेकाद किया गया। मौलाना वक्कास, मौलाना इमामुल हक साहब कास गंजवी, खलीफा हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब हरदोई, और इसी तरीके से सादुल नजीब साहब बंगाल से, और एक मुशायरा भी इनेकाद होगा साथ ही में, जिसमें राशिद जलाल साहब भी होंगे। इस खाकसार की उसमें निजामत होगी। आप हजरात सब के सब तशरीफ लाइएगा और उलमाए इकराम के बयानात से मुस्तफीज होइएगा। इस वक्त मैं गुजारिश करूंगा आली जनाब हजरत मौलाना राशिद जलाल सीतापुरी। बहुत ही खूबसूरत आपका प्रोग्राम हो रहा है। ये कारी मोहम्मद इरशाद साहब की मोहब्बतें हैं। मुसलसल मैं कल बाराबंकी के प्रोग्राम में था हजरत जी जी, मैं तकरीबन 3:30 बजे आने के बाद फिर हम 6:30 बजे यहाँ से लखनऊ के लिए निकले, वहाँ से सीधा आपके गांव में आए और कल का प्रोग्राम हजरत का फिर होना है। इसके बावजूद हमें दिन में पढ़ाना भी पड़ता है। इतनी मशगूलियों के बावजूद कारी इरशाद साहब ने हुक्म दिया तो इनका हुक्म सर आंखों पे, क्योंकि ये हमारे बड़े हैं, बहुत अजीज हैं हमें, इसलिए मैं इनकी दावत पे सीधा इधर ही चला। अभी तक मैं घर नहीं गया हूँ। तो मैं अब थोड़ी सी गुजारिश आपसे ये करूंगा कि आप हजरात थोड़ा सा वहाँ कोहरे में बैठे हुए हैं, तो आप यहाँ आ जाएंगे तो इंशाल्लाह आप ये कह दीजिए कम लगेगा कि मैं ज्यादा देर अब परदेश में रुक नहीं सकता, मेरे बच्चों की जिम्मेदारियां आवाज देती हैं। आप पढ़ लीजिए, चले जाइए, आपकी थकावट को हम, मैंने जाने के लिए नहीं कहा किसी से। अगर मेरी बात बुरी लग गई तो मैं आपसे माजरत चाहता हूँ। आप हजरात आगे आ जाए, थोड़ा सा आगे। माशाल्लाह अभी हमारे स्टेज पर माशाल्लाह एक मेहमान तशरीफ फरमा है जिन्हें मुझे भी समाअत करना है। हमारे मौलाना मुफ्ती मोहम्मद साबित अली साहब दामत बरकातुहुल आलिया बहुत ही अच्छे अंदाज में समझाते हैं। अल्लाह हजरत की बातों पर अमल करने वाला बना दे। हम सब आका की मोहब्बत में बैठे हैं कि नहीं? ऐसा तो नहीं कि फलाने के यहाँ जलसा हो तो देखने नहीं जाएंगे, तो हमारे यहाँ भी नहीं जाएंगे। इसलिए आए हो क्या? नहीं। किस लिए आए हो? आका की मोहब्बत में आए हो। अब इसमें जलसा किसी का भी हो, हमारी शिरकत लाजमी है, क्योंकि हम मुसलमान हैं। तो मुसलमान होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है कि अगर कहीं दीन की मजलिस हो रही है तो उसको हम कामयाब बनाएं। तो सारे लोग कामयाब बनाएंगे इंशाल्लाह। माशाल्लाह खुद भी जा रहे हैं, दूसरों को भी माशाल्लाह। अभी इंशाल्लाह वापस आएंगे। एक मरतबा आप मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। माइक वाले भैया से मैं कह रहा हूँ लेकिन उनको नींद लग रही है, थोड़ा सा इसकी आवाज आप बढ़ा दें। माशाल्लाह बहुत अच्छा माइक है, ये अलग बात है 2 साउंड है लेकिन अच्छा माइक है माशाल्लाह। और इसी के साथ साथ हमारे स्टेज पर हाफिज मुबीन भाई, ये जो माइक है जिसमें हम बोल रहे हैं इसकी हल्का स्लो कर दो, तब सीटी नहीं आएगी। इसकी ज्यादा हो जाती है, इसी वजह सीटी आती है। हमारे स्टेज पर हाफिज मुबीन साहब माशाल्लाह बहुत ही नेक दिल इंसान तशरीफ फरमा है। इसी के साथ साथ हाफिज जावेद साहब, और अभी बहुत ही खूबसूरत अंदाज से आपसे रुखसत हुए हजरत मौलाना मुमताज साहब माशाल्लाह बहुत ही अच्छी गुफ्तगू फरमाई। इसी के साथ साथ आज के इस प्रोग्राम की निजामत फरमा रहे अली जनाब इज्जत माँ हजरत मौलाना मोहम्मद जैद आतिश साहब।
माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन अंदाज में इनकी निजामत होती है और बड़े बड़े इजलास में। इसी के साथ साथ शायर इस्लाम जनाब कारी मोहम्मद अरमान अरकम साहब वो भी तशरीफ फरमा है, इनकी भी दुआएं चाहता हूँ। और हमारे छोटे भाई अरशद फराज साहब वो भी तशरीफ फरमा है। अब आप हजरात की मैं मोहब्बतें चाहता हूँ, सब लोग सुनना चाहते हैं। अच्छा ये बताओ कितने लोग मुझे सुनने के बाद चले जाएंगे? जाओगे? अभी असल बयान जो होना है, हमारे मेहमान हैं, अगर हम इनका बयान नहीं सुनेंगे और चले जाएंगे तो ये क्या सोचेंगे? तो कोई जाएगा तो नहीं? वादा करिए कि कोई नहीं जाएगा, जब तक दुआ नहीं होगी कोई नहीं जाएगा। और मुझे भी पता है टाइम अच्छा खासा हो चुका है, आपका ज्यादा वक्त नहीं लिया जाएगा। ये उलमा इकराम भी माशाल्लाह थके हुए हैं, आपसे ज्यादा इनको थकन लगी हुई है। आप तो आज के दिन यहाँ बैठे हैं और ये रोज यही काम करते हैं, दीन की बात लोगों तक पहुँचाते हैं। तो कोई जाएगा तो नहीं? मुंह से बोल के बताइए। नहीं इंशाल्लाह कोई नहीं जाएगा। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह आप सबके इस वादे को कबूल फरमाए। कभी कभी खामोशी जो है वो रजामंदी की अलामत होती है। हाँ ये लेकिन खास मौके पे है, यहाँ पे इनको सबूत देना पड़ेगा। अगर जिंदा हो तो फिर जिंदा नजर आना जरूरी है ना। एक मरतबा मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। मैं यहाँ से एक मतला एक शेर पेश करता हूँ बतौर खास, आप मुलाहिजा कर लें कि सरदार चाहिए। क्या बात है, क्या अंदाज है। न जमींदार चाहिए, सरदार चाहिए, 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 न जमींदार चाहिए। जन्नत जन्नत मुस्तफा का वफादार चाहिए। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। जन्नत को मुस्तफा का वफादार चाहिए। और ये भी शेर हाफिज जैद साहब तशरीफ फरमाए माशाल्लाह, इनकी मोहब्बतें चाहता हूँ। ये भी शेर आप हजरत अगर नहीं बोलेंगे तो इंशाल्लाह भी हजरत का बयान होगा। मैं भी बयान सुनने का मुश्ताक हूँ, अभी हजरत का बयान होगा, उसके बाद इंशाल्लाह दुआ हो जाएगी। अगर आप कुछ सुनना चाहते हैं तो बोलिए, मुझे बोल के पढ़ने में अच्छा लगता है। जिस तरह आपको खामोश रह के सुनने में अच्छा लगता है, मुझे बोल के पढ़ाने में अच्छा लगता है। एक मरतबा मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। कि सरदार चाहिए, न जमींदार चाहिए, सरदार चाहिए, न जमींदार चाहिए। जन्नत को मुस्तफा का वफादार चाहिए। और मौलाना ज़ैद साहब, रिज़वान तेरी बहिश्त को देखेंगे बाद में, रिज़वान तेरी बहिश्त को देखेंगे बाद में, रिज़वान तेरी बहिश्त को देखेंगे बाद में। पहले पहले मेरे रसूल का दीदार। बहुत अच्छे बहुत अच्छे। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह माशाल्लाह। इनकी बहुत मोहब्बतें हैं, लेकिन ये दीन बहुत अच्छे हाथ में देंगे तो इंशाल्लाह सवाब मिलेगा। ये अगर हम सोचते हैं कि माशाल्लाह अच्छा लगता है और आप काबिले मुबारकबाद हैं, माशाल्लाह आप दीन पे लुटा रहे हैं, लेकिन ये तरीका गलत है ना। तो मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ, लेकिन आप इनाम देने के लिए आए तो आप हाथ में दें, है ना। बुरा मत मानिए मेरी बात का, मेरा काम है इस्लाह करना, क्योंकि कल पूछा जाएगा, अभी यहाँ से कोई गलत पैगाम जाएगा तो कहेंगे हजरत जी नात तो बड़ी अच्छी पढ़ रहे हैं, लेकिन जब फायदा होता है तो कुछ नहीं देखते, गलत हो रहा है कि सही हो रहा है।
بس یہ ہے کہ نہیں؟ ایک مرتبہ محبت سے کہیں سبحان اللہ. سبحان اللہ. مولانا زید صاحب اتنی خاموشی کا ثبوت دے رہے ہیں. دو ہی لوگ صرف نہیں بولتے ہیں، باقی سب بولتے ہیں، وہ بھی جس کو کسی چیز کا کھٹکا ہو یا پھر اس کے منہ میں گٹکا ہو. کیا لیکن آپ کے منہ میں ماشاءاللہ مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں، نہ گٹکا ہے نہ تو کسی کا کھٹکا ہے. کھٹکا تو نہیں آپ کو، تو بولیے پھر سبحان اللہ. سبحان اب اللہ. یہاں سے ایک مطلب ایک شعر اور پیش کرتا ہوں. ہماری ماں جی، نے بھی عطا تشریف کریں. فرما ہے. بطور خاص ملاحظہ کریں حافظ ارمان القم صاحب، آپ کی دعائیں چاہتا ہوں. مولانا ممتاز صاحب اور یہ حافظ ارشد صاحب کے ساتھ میں تشریف لائے ہیں، ان کے دوست، ان کے حوالے سے بھی پیش کرتا ہوں. بطور خاص ملاحظہ کریں کہ اس فکر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گی. کیا بات ہے، کیا بات ہے. سجدے میں ملے گی. اس فیر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گی. سجدے میں ملے گی. اس فیر میں مت رہیے، اس فیر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گی. ارے جنت میرے سرکار کے صدقے میں ملے گی. صدقے میں سبحان ملے اللہ. گی. سبحان اللہ. جنت میرے سرکار کے صدقے میں ملے گی. اس فیر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گی. اس فیر میں مت رہیے، اس فیر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گی. ارے جنت جنت میرے سرکار کے صدقے میں ملے گی. صدقے میں ملے گی. جنت میرے سرکار کے صدقے میں ملے گی. صدقے میں ملے گی. میری ماں بہنیں تشریف فرما ہے، ان کے والے سے یہ بطور پیغام کے ایک شعر بطور خاص ملاحظہ کر لیں کہ تم شرم و حیا ڈھونڈتی پھرتی ہو اے بہنوں، پھرتی ہو اے بہنوں. تم شرم و حیا ڈھونڈتی پھرتی ہو اے بہنوں، پھرتی ہو اے بہنوں. تم شرم و حیا ڈھونڈتی، تم شرم و حیا ڈھونڈتی پھرتی ہو اے بہنوں. ارے یہ فاطمہ زہرا کے دوپٹے میں ملے گا. یہ فاطمہ زہرا کے دوپٹے میں ملے گا. اس فیر میں مت رہیے کہ سجدے میں ملے گا. جنت میرے سرکار کے صدقے میں ملے گی. صدقے میں ملے گی. اور یہاں سے قاری ارشاد صاحب ایک مطلع ایک شعر اور پیش کرتا ہوں. بطور خاص ملاحظہ کریں. اگر آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو آپ محبت سے کہیں سبحان اللہ. ماشاءاللہ. اب یہاں سے مولانا زید صاحب بطور خاص ملاحظہ کریں کہ جس کو میرے، جس کو میرے، جس کو میرے مصطفیٰ سے واسطہ کوئی نہیں، جس کو میرے مصطفیٰ سے واسطہ کوئی نہیں، جس کو میرے مصطفیٰ سے، جس کو میرے مصطفیٰ سے واسطہ کوئی نہیں. خلد میں ہاں، خلد میں ہاں، خلد میں جانے کا اس کے راستہ کوئی نہیں. خلد میں جانے کا اس کے راستہ کوئی نہیں. اور
بہت اچھے دل کے کانوں کے ساتھ سننے والا شعر بطور خاص ملاحظہ کریں کہ یہ ہے ایسے وہ ہے ویسے دوسروں پر ہے نظر، یہ ہے ایسے وہ ہے ویسے دوسروں پر ہے نظر، کہ یہ ہے ایسے وہ ہے ویسے، یہ ہے ایسے وہ ہے ویسے دوسروں پر ہے نظر، ہاں مگر اپنا گریباں، ہاں مگر اپنا گریباں جھانکتا کوئی نہیں، کوئی نہیں، ہاں مگر اپنا گریباں جھانکتا کوئی نہیں، جس کو میرے مصطفیٰ سے واسطہ کوئی نہیں۔ اور جاتے جاتے ایک مطلب ایک شعر پڑھ کے انشاءاللہ اپنی جگہ لیتا ہوں، ابھی ہمارے حضرت کا بیان ہونا ہے، حضرت کے بیان ہی کے لیے میں بھی انشاءاللہ بیٹھوں گا۔ آپ حضرات بھی جب تک دعا نہیں ہوگی آپ لوگ نہیں جائیں گے، آپ نے وعدہ بھی پہلے کر رکھا ہے، اور مسلمان وعدہ خلافی نہیں کرتا ہے۔ آپ سوچ رہے ہیں کیسا ہم کو پھنسا رہے ہیں، دین کی بات بتائی جائے گی، اگر آپ عمل نہیں بھی کریں گے، اگر سنتے ہی رہیں گے، کم سے کم سننے کا تو ثواب ملے گا، ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ تو انشاءاللہ داعی صاحب کا حکم ہے کہ جب حضرت کا بیان ہو جائے گا تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے دوبارہ پڑھایا جائے گا۔ اچھا، ابھی ہمارا فرمائش ایک ہوئی تھی کہ ہماری ماں بہنیں ہماری تشریف فرمائیں، جی جی، تو وہ میں کلام بعد میں پڑھوں گا، یہ دیکھوں گا کہ آپ سنیں گے کہ نہیں۔ جی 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 جی، تو انشاءاللہ ہماری ماں بہنیں تو ماشاءاللہ جس پروگرام میں جاتے ہیں، جہاں جہاں، یہ سب سے پلہ ان کا بھاری رہتا ہے، جب تک پروگرام، یہ الگ بات ہے کہ باتیں ہوتی رہتی ہیں، نہیں پلہ نہیں جھاڑنے والی، ماشاءاللہ تو اپنی دعاؤں سے مجھے نوازتی ہیں، یہ ہماری ماں بہنوں کی دعائیں ہیں جو آج بڑے بڑے پروگراموں میں جاتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ کلام بھی آپ کے درمیان پیش کیا جائے گا، لیکن اس سے قبل ہمارے حضرت کا بیان ہوگا، دعا سے پہلے انشاءاللہ آپ کو کلام سنا جائے گا۔ اب جاتے جاتے ایک مطلع ایک شعر اور پیش کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں، کوئی جائے گا تو نہیں؟ 2 دفعہ وعدہ کر چکے ہیں آپ، انشاءاللہ کوئی نہیں جائے گا، ہے نا؟ دین کی مجلس میں بیٹھے ہیں، کیا روز روز تو پروگرام ہوتے نہیں ہیں، ایسا نہیں آج ہوا کل پھر ہم کر لیں گے، یہ علماء کرام اتنی آسانی سے آپ کو ملنے والے تو ہے نہیں، اگر آج نصیب ہو گئے ہیں تو وہ سیکھ کے جانا چاہیے۔ ہے چچا کی بات صحیح ہے کہ غلط ہے نا؟ ابھی اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہوا کہ آپ کی شکلوں پہ 12 بجے، ابھی 10 بجے ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے، اور آپ کے درمیان یہ جو ہمارے قاری ارشاد صاحب ہیں، آپ کے گاؤں کے ہیں، اس لیے ہو سکتا ہے آپ کی قدر ان کے دل میں نہ ہو، لیکن ماشاءاللہ یہ جمعیت علماء بسواں کے یہ نائب سیکریٹری ہیں، صدر ہیں، نائب صدر ہیں، اور صدر کا عہدہ بہت بڑا ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں آپ کے چھوٹے سے گاؤں سے نکل کر یہ قاری صاحب اتنی خدمت انجام دے رہے ہیں، ماشاءاللہ ان کے مدرسے میں تقریباً 30-35 بچے قیام فرماتے ہیں، تو آپ ان کو ایسے نہ ضائع کریں۔ اسی طرح آپ کے جو گاؤں میں چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، جب آپ ان کو توجہ دیں گے تو یہ بھی جا کے اپنے گاؤں کا نام روشن کریں گے۔ آج قاری ارشاد صاحب کو بسوانی کوئی نہیں کہتا، جہاں بھی جاتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے قاری ارشاد صاحب وہی سرخو پروا والے، کہتے ہیں کہ نہیں؟ تو یہ آپ نے محنت کی، آپ نے توجہ دی، ماشاءاللہ اتنا کام انجام دے رہے ہیں، کل قیامت کے دن بلکہ جب یہ جنت میں جا رہے ہوں گے تو آپ ان کی جب نظر پڑے گی تو یہ بھی کہیں گے یار اللہ میاں یہ تو ہمارے گاؤں کے ہیں، ان کو بھی لیے چلو، ہے نا؟ علماء سے محبت کریں گے تو یہ فائدے سے خالی نہیں ہے، کیونکہ فرمایا جس سے آپ محبت کریں گے کل قیامت کے دن آپ اسی کے ساتھ ہوں گے۔ اگر بےایمانوں کے ساتھ ہماری دوستی ہوگی تو بےایمان آدمی دوزخ میں جائے گا تو ہم بھی جائیں گے ساتھ، ایمانداروں سے اگر ہماری دوستی ہوگی تو ایمانداری کی وجہ سے اگر وہ جنت میں جائے گا تو ہم بھی انشاءاللہ جنت میں جائیں گے۔ ایک مرتبہ محبت سے کہیں سبحان اللہ۔ مولانا زید صاحب ایک مطلب پڑھ کے انشاءاللہ اپنی جگہ لیتا ہوں۔ بالکل ماشاءاللہ بہت اچھا بہت خوبصورت انداز سے ہمارے سماعت فرما رہے ہیں حافظ مبین صاحب، ان کی بھی خدمتیں آپ کے گاؤں میں تقریباً 10 سال ہو رہے ہیں، کتنے 7 سال، 8واں سال لگ گئے ماشاءاللہ،
اتنے مخلص ہیں، ابھی تک وہی سائیکل، وہی ٹائمنگ، وہی 4000 حضرت خدمت انجام دے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ نہیں بےزتی کی بات نہیں ہے، یہ حقیقت ہے۔ یہ سب سارے مولویوں کے ساتھ اگر آپ سے کہا جائے، ابھی آپ کے پاس فون کیا جائے کہ حضرت آپ کو محمود آباد جانا ہے رات کے 12 بجے اور اس کے بعد ہم آپ کو 500 روپے دیں گے، آپ محمود آباد آ کے آئیے، 2 گھنٹے رکے، اس کے بعد چلے جائیے، کھانا بھی کھلائیں گے، کتنے لوگ جانے کے لیے راضی ہوں گے؟ کوئی نہیں راضی ہوگا۔ پیسے بھی آپ کو ملیں گے لیکن راضی نہیں ہوں گے آپ۔ کیوں؟ اپنا آپ سوچتے ہیں خود ہی کہ جائیں گے بھیا 500 روپے کے چکر میں، صبح اگر آ گیا نزلہ، آ گیا بخار تو 2000 چلے جائیں گے، لیکن یہ دین کی خدمت کرنے کے لیے ترنت حاضر ہو جاتے ہیں، تو آپ ان کا احسان مانیے۔ اب میں بات لمبی ہوتی، تقریر ہوتی جا رہی، میں پیش کرتا ہوں، عطا کرے عطا کرے کہ دل میں جو والدین کی عظمت نہ پاؤ گے، دل میں جو والدین کی عظمت نہ پاؤ گے، دل میں جو والدین کی عظمت نہ پاؤ گے تو جنت میں داخلے کی اجازت نہ پاؤ گے، جنت میں داخلے کی اجازت نہ پاؤ گے۔ بہت اچھے ماشاءاللہ۔ اور دروازہ بند رکھو گے مہمان کے لیے، دروازہ بند رکھو گے مہمان کے لیے تو ہرگز تم اپنے رزق میں برکت نہ پاؤ گے۔ کیا بات ہے بھائی، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں داخلے کی اجازت نہ پاؤ گے۔ بہت السلام علیکم۔